وقال فرعون, اب یہ تقریر تو جاری ہے ان کی, اور آپ چشم تصور سے دیکھیے کہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کی تقریر کا اثر ہو رہا ہے درباریوں پر, کہ بات ایک سے ایک بات جو ہے وزنی ہے, ایک سے ایک مربوط ہے, جڑی ہوئی ہے, تاریخی حوالے سے بھی آ گئی, عقلی حوالے سے بات آ گئی, ہر اعتبار سے انہوں نے اس طریقے کی تقریر کی ہے کہ اب سارے یوں سمجھیے کہ اگر پورے دربار کے اوپر ایک دفعہ سناٹا چھا گیا ہے, اب وہ کیا کرے فرعون. قال فرعون یا حامان, انہوں نے فرعون نے کہا ہے حامان, وہ یہ وزیر تھا اس کا, ابن لی سرحن, اب میرے لیے ذرا ایک بڑی عمارت بناؤ, لال لی اب لوگ الاسباب, تاکہ ہو سکتا ہے کہ میں پہنچوں جو آسمان